یا محدث اعظم پاکستان رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اور مرکزی دارالعلوم جامع رضویہ فیصل آباد کی طرف سے یہ اعلان کیا جاتا ہے، اور اعلان میں محمد سعید قمر خادم جامع رضویہ اعلان کر رہا ہوں کہ آج مورخہ 12 مئی 2021 29 رمضان 1442 کو مرکزی رویت ہلال کمیٹی کی جانب سے شوال 1442 کی رویت کا جو اعلان ہوا ہے وہ شرعی طور پر درست نہیں ہے، لیکن ہم نظم اجتماعی کا لحاظ رکھتے ہوئے اور عوام الناس کو انتشار و افتراق سے بچانے کی خاطر ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ کل بروز 13 مئی کو نماز عید الفطر ادا کریں گے اور سب لوگ ایک روزہ بعد میں قضا کریں گے۔ یہ علماء کرام جو اس اجلاس میں شریک ہوئے ان میں حضرت صاحبزادہ محمد فیض رسول رضوی دامت برکاتہم العالیہ اور حضرت صاحبزادہ محمد حسین رضا صاحب یہ صدارت فرما رہے ہیں، علامہ مفتی باغلی صاحب رضوی اور مولانا مفتی محمد عثمان غنی صاحب، پروفیسر محمد آصف رضا صاحب اور علامہ مولانا محمد لیاقت علی رضوی، مفتی محمد لیاقت علی رضوی اور مولانا صاحبزادہ عبدالقوی، یہ حضرات تشریف فرما تھے اور ان کے یہ اجتماع سے یہ اعلان کیا گیا ہے۔